یہ بتائیے گا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا میک اپ کیا آپ لوگوں نے؟ جی بالکل آپ نے کیا. تو مولانا مولانا صرف پف کرواتے ہیں یا اور چیزوں کے اوپر؟ سب گیسٹ جتنے بھی وہاں پہ پف ہی تھوڑی سی جگہ ہوتی ہے, باقی تو داڑھی اور سب سے. مگر ہوتا پہلے تو ہم ڈرتے تھے کہ یہ نہیں کروائیں گے ان سے, یعنی کہ ڈرتے ڈرتے کہ مولانا صاحب ہیں. غازی صاحب کا بھی کیا تھا جو شہید ہو گئے لال مسجد میں, خوشنود علی خان صاحب ان کا انٹرویو لے رہے تھے, اسی ٹائم گولیاں چلی ہیں اور اس ٹائم ہم ان کا میک اپ میں نے کیا تھا. تو مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ تھوڑا سا میک اپ کرواتے, لیکن کرواتے ضرور ہیں اور ان کو اچھا لگتا ہے کہ میک اپ ہو رہا ہے اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ دیکھیں. جماعت اسلامی والے ہیں یہ بھی آتے ہیں, سراج الاخ صاحب ان کا بھی کرتا ہوں, وہ یہ بھی میک اپ کرواتے ہیں. لڑکیوں سے بھی کرواتے ہیں, لڑکیوں سے میک اپ کرواتے ہیں. بالکل وہ اس چیز پہ نہیں پریشان ہوتے. نہیں اس میں کوئی پریشانی والی بات ہی نہیں ہے, اگر بندہ کوئی انسان میک اپ کروا لے.